अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह उस समद का एक अमल है। एक शेर मुझे याद आ रहा है, अल्लाह उस समद का एक, मैं आपको जो अमल बताने लगा हूं, एक शेर याद आ रहा है कि क्या बात है यमनी नगीने की, ओए सारा जग खांदा है खैरात मदीने दी। अब तो पाकिस्तान को मदीने की सिक्योरिटी मिल गई है, सबको मुबारक हो है। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। हजूर पाक की एक हदीस का मफहूम है, उलमा से सुना हुआ है कि मुझे मशरक से ठंडी हवा आती है जी, ये वही मशरक होगा, ये वही हमारा मुल्क होगा। इलामा इकबाल में भी, इलामा इकबाल के एक शेर में भी यही डिटेल है ना कि वहीं से आई होगी हवा, अब ये जो खुशबू है मेरे आका को। तो अब मक्का और मदीना की सिक्योरिटी हमारी फ़ौज करेगी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक हमारे मुल्क, हमारी फ़ौज और हमारे ये जो जितने यहाँ पर इस मुल्क में लोग रहते हैं, बल्कि मैं कहता हूँ पूरी दुनिया के मुसलमानों की अल्लाह खैर करे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक अमल है अल्लाह समद। मैं कहता हूँ कि जो अमल मैं आज आपको बताने लगा हूँ वो तो मैं बताता हूँ, एक मशवरा मैं देता हूँ कि एक ऐसा अमल है अल्लाह समद का। वैसे आपने बड़े वजीफे सुने होंगे, लेकिन एक ऐसा अमल ना मैं आज को आपको बताऊं कि जिसने भी जिंदगी में ये अमल किया है ना, अल्लाह के फजल से, अल्लाह ने देखें हर चीज में अल्लाह की रजा मांगा करें और इंशाल्लाह अल्लाह राजी होगा। सिर्फ आप अपने अंदर हौसला रखें, हिम्मत रखें, यकीन रखें। जिसके अंदर यकीन होता है ना, मेरा मौला भी उस पर तरस करता है। ठीक है, एक बार नाकामी है, यकीन नहीं टूटा, दूसरी बार नाकामी है, यकीन नहीं टूटा, तीसरी बार नाकामी है, यकीन नहीं टूटा। कई लोग तो कहते हैं ना तेरा वजीफा ही नहीं कट करता। यार खुदा का नाम है अल्लाह समद, मिसाल मैं देता हूं, मेरा वजीफा है यार। कहते हैं कि पीर नहीं बड़ा होता, यकीन बड़ा होता है जी। पीर नहीं बड़ा होता, यकीन बड़ा होता है। तो मिसाल है ना कि अल्लाह भी रहम करता है उस पर जिसका यकीन का अमल है, अल्लाह उसकी मदद करता है। 3 बार टूट गया, 4 बार उसका हौसला नहीं टूटा, यानी वजीफा उसका कट नहीं किया। तो एक अमल बताता हूँ, जो बंदा ये करेगा कभी नामुराद नहीं होगा। तो पता नहीं मैं बिस्मिल्लाह मैंने पढ़ी है कि नहीं, कमेंट में बताइएगा पढ़ी है कि नहीं। इसलिए चलो पढ़ तो मैं लेता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पूरी देखिए, मैं आपको अमल की इजाजत देता हूँ। जुमा के दिन अल्लाह समद का ये वजीफा जो मांगोगे, वजीफा इंशाअल्लाह खत्म होने से पहले मिल जाएगा। और जिसने ये अमल किया वो नामुराद नहीं होता। अच्छा, मैं ये बड़ा आपको यानी गैर मुतजलजल वजीफा है, यानी जो बंदा करता है वो लोगों को बताता है कि यार क्या बात है। तो अल्लाह समद से मुराद क्या है कि अल्लाह जो है ना बेनियाज है। अल्लाह, जब बंदा कहता है ना अल्लाह समद, तो उसके यानी ये देखें, हर जो कहते हैं कि हर चीज अल्लाह का जिक्र करती है। जैसे हाथ और पांव भी गवाही देंगे बरोज़े क़यामत, बरोज़े हशर। तो इसी तरह हमारा दिल, दिमाग, हर चीज जो है ये सुनती बोलती है, इसको पता है। तो देखो, जब हम कहते हैं ना अल्लाह समद, तो हमारे ये जो अज़ा हैं ये ज़बान हाल से कहते हैं मौला तू बेनियाज है, लेकिन हम नहीं हैं। मिसाल है ना, मैं अपनी ज़ुबान से किसी को गाली दे दूं, कोई डाढ़ा बंदा हो जी। मैं यहाँ पर एक छोटी सी आपको बात बताऊं। एक बंदा था, बस में जा रहा था ना, मैं ये बात करते हुए मुझे याद आया। तो 2 सीटों की जगह मल के वो बैठ गया। ठीक है, यानी 2 सीटों पर फैल करना, इस तरह बैठ गया। कोई बंदा ऊपर आता, बस रुकती, बैठता, तो उसको कहता कि भाई ये 2 जगहों पर बैठा है, 2 सीटों पर, एक खाली कर मैं बैठ जाऊं। वो कहता ओए तू मैनू जानदा नहीं। वो बंदा डर जाता। एक बंदा आया, दूसरा आया, तीसरा आया, चौथा, पांचवा, आप जैसा कुछ सख्त बंदा आ गया जी। तो उसको ये कहने लगा ओए तू मैनू जानदा नहीं। तो उसने कहा कौन है तू, दस। वो बंदा कहने लगा भाई मैं बीमार हाँ तो बात इस तरह है कि बंदा किसी को गाली देता है जुबान से,
تو مار پورے جسم کو پڑتی ہے، تو جسم کے بھی اعضاء ہیں، زبان ہے. اور جب ہم کہتے ہیں نا اللہ الصمد، یہ تھوڑا بہت جو میں نے آپ کو لطیفہ سنا دیا ہے، دنیا جو مجھے جانتی ہے انہیں پتہ ہے. نئے اگر آپ کو مجھے دیکھ رہے ہو تو برائے کرم کوئی غلط رائے میرے بارے میں قائم نہ کیجیے گا. میں چاہتا ہوں چلو تھوڑا سا بندہ مسکرا دے، کسی کے چہرے کی مسکراہٹ ہو سکتا ہے کہ میرے دل کا بوجھ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کم کر دے. تو جب ہم اللہ الصمد کہتے ہیں، اللہ بے نیاز ہے، تو زبان حال سے یہ لوگ، یہ جو ہمارے اعضاء ہیں، کہتے ہیں مولا ہم جو ہے نا بڑے بیچارے ہیں، ہم بے بس ہیں، ہم بے نیاز نہیں، ہم پر کرم کرنا. تو ایک عمل آپ کو بتانے لگا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے. چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن آن کریں، اور ایک کمنٹ بھی کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، آپ کو اجازت ہو جائے گی. کسی جگہ فیس بک، واٹس ایپ، کسی گروپ میں شیئر کر دیں. اچھا عمل ایک بتاتا ہوں، آپ جمعے کی نماز کے بعد یا جمعے کے دن کسی بھی وقت، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو یعنی یہ جو مطلب ہے کہ عمل ہے اللہ الصمد کا، اس کو آپ نے نماز کے بعد، کسی بھی نماز کے بعد کرنا ہے. یعنی مصلے پر بیٹھے بیٹھے آپ نے کیا کہنا ہے، 313 بار اللہ الصمد پڑھنا ہے. اللہ الصمد، پہلے درود پاک پڑھ لیجئے گا. 313 بار اللہ الصمد کہہ کے نا اپنی شہادت کی انگلی پر پھونک مارنی ہے. اور جہاں آپ بیٹھے ہیں نا مصلے پر، اپنے چاروں طرف اس طرح یہ آپ بیٹھے ہیں نا، جہاں پر آپ بیٹھے ہیں، اپنے ہاتھ کو اس طرح چاروں طرف پھیر لینا ہے زمین پر. یہ یاد رکھیے گا، جہاں آپ بیٹھے ہیں، مصلا بچھایا ہوا ہے، جائے نماز بچھایا ہوا ہے، چاروں طرف پھیر کے آپ نے اب آپ اللہ الصمد کے یعنی حصار میں آپ جی، اس کے بعد اللہ الصمد آپ نے کم از کم، یہ یاد رکھیے کہ یہ عمل ویسے میں نے پہلے بھی ایک بار بتایا تھا، یہ عمل ہے جب آپ اللہ الصمد کے خسار میں بیٹھ جاتے ہو نا، تو 11,000 بار اللہ الصمد پڑھنا ہوتا ہے. جو مانگو کہ تمہاری اللہ حاجت پوری کرے گا. بڑے ایک درویش، یہ شہر نہیں مجھے پتا، انڈیا کا ایک بندہ ہے، اس نے یہ ایک بار بتایا تھا عمل، کہنے لگا کہ، اور پھر میں نے کئی لوگوں کو دیا، بڑے لوگوں کو فائدہ ہوا. کہنے لگا کہ یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھو گے کہ آپ کے حالات بدل جائیں گے. 313 بار اللہ الصمد پڑھ کے نا انگلی پر دم کرو، اور پھر جہاں آپ بیٹھے وہاں سے ہلنا نہیں ہے. بیٹھے بیٹھے آپ نے مسلے کے ارد گرد اس طرح انگلی سے اس طرح، یہ دیکھیں یہ مثال کو زمین ہے، آپ مسلے پر بیٹھے ہو، ادھر دیکھ لیں، اپنے ارد گرد اس طرح گھیرا ڈال لیں. آپ اللہ الصمد کے حصار میں، اس حصار میں بیٹھ کے 11,000 بار اللہ الصمد کا عمل کرو. لیکن یہ عمل اگر آپ دن کو کرو گے تو پھر کوئی نہ کوئی آپ کو بلائے گا یا آپ کو بولنا پڑ جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ رات کو کرو، عشاء کے بعد، جب آپ تمام کاموں سے فارغ ہو، گھر والوں کو بتا دو آپ کو بلائیں نہیں. اور اگر آپ 11,000 بار نہیں پڑھ سکتے تو آپ 2,000 بار پڑھ لو، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن عمل یہ 11,000 والا ہی ہے. اگر کٹ نہ کیا 2,000 تو پھر 11,000 والا ہی کرنا پڑے گا آپ کو. یاد رکھیں 2,000 میں نے اپنی طرف سے مشورہ دیا ہے. میں نے کہا کہ کئی لوگ کہتے ہیں یار اتنا بڑا عمل کیسے کریں، ویسے بڑا نہیں ہے. کون سا آپ نے 11,000 بار سورہ یاسین پڑھنی ہے یا 11,000 بار آیت الکرسی پڑھنی ہے. اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد. میرا خیال ہے کہ اس پر لگ جائیں گے 2-2.5 گھنٹے، بس اس سے اوپر نہیں لگتے. بیٹھیں، پڑھیں، دعا کریں. ایک دن میں نہ پوری ہو، دوسرے دن 3 دن آخری ہوتے ہیں. جمعہ شروع کریں، ہفتہ اتوار، انشاءاللہ تعالی جو حاجت ہے پوری ہوگی. شرط کیا ہے، یقین سے کریں اور کہیں کہ ہمیں اللہ نے دے دیا. یہ نہ کہیں کہ اچھا آزما لیتے ہیں، نہ، پھر نہیں اثر ہوتا. عمل کریں انشاءاللہ تعالی. آپ کیا یاد کرو گے. اور ایک چھوٹا وظیفہ بھی جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں کہ جمعے کے دن عام، یعنی کہ جو میں وظیفہ بتانے آیا تھا، یہ وظیفہ تو میں نے بونس کے طور پر بتانا تھا. یہ حصار والا، اللہ الصمد کے حصار والا جو ہے، یہ وظیفہ جو میں نے آپ کو بتانے آیا تھا، یہ تھا کہ ہر نماز کے بعد 124 مرتبہ اللہ الصمد کا عمل کریں اور چلتے پھرتے بھی پڑھیں. انشاءاللہ تمہارے دل کی تمنائیں اللہ پوری کرے گا. دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.